बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज का जो हमारा मौजू है वो है हाउ टू स्टे मोटिवेशन ऑल द टाइम, कि आपने अपने आप को ज़िंदगी में किस तरह मुतहर्रक रखना है, कि आप अपनी ज़िंदगी में अपने आप को किस तरह मुतहर्रक रख सकते हैं। आप अपनी ज़िंदगी में जो भी आपने अपने टारगेट सेट किए हैं, जो भी आप अपने बनना चाहते हैं, या आप अपनी ज़िंदगी में अपने मुस्तकबिल में जो भी काम करने हैं, उसमें आप अपने आप को किस तरह मुतहर्रक रख सकते हैं। और इस अपने आप को मुतहर्रक रखने के लिए नाज़रीन, मैं आज आपको चंद एक पॉइंट बताऊंगा जिस पर अमल पैरा होकर आप अपने आप को ज़िंदगी में कामयाब कर सकते हैं। उसमें पॉइंट नंबर 1 जो है वो है कि सेट क्लियर गोल, कि आप अपने जो भी आपके गोल्स हैं, जो भी आपके अहदाफ हैं, जो भी आपके टारगेट्स हैं, उनको आप लिख लें और लिख कर उनकी तरतीब सेट कर लें और लिख कर रख लें। जो भी आपके अहदाफ हैं, जो भी आपके गोल्स हैं, आप उनको लिख लें। नंबर 2 पे आता है ब्रेक इट डाउन, कि जो आपने अपने टारगेट सेट किए हैं, जो आप करना चाहते हैं, उनकी आप लिस्ट बना लें और उनके छोटे छोटे हिस्सों में उसको तकसीम कर लें, और ताकि उन टारगेट्स को आपको अचीव करने में मुश्किल ना हो। फ़र्ज़ करें हमने एक किताब है जिसको हम पढ़ना चाहते हैं 1 महीने में, तो हम उसको इस तरह देखेंगे कि अगर उसके 200 सफ़ात हैं या उसके 180 सफ़ात हैं, तो हम 30 में उसको डिवाइड करेंगे। तो वो जब हम डिवाइड करेंगे तो 6 सफ़ात जो हैं वो 6 पेजेस जो हैं वो पर डे हमारे आते हैं। तो जब हम उसको पढ़ना शुरू करेंगे तो हम देखेंगे कि हमने अपना कोई आज का जो गोल था, जो हमारा आज का टारगेट था, वो पूरा किया है। फिर उसके बाद हम 10 दिन के बाद हम 15 दिन के बाद अपने आप को जजमेंट करेंगे। इसी तरह अगर आप यूट्यूब में आपने कोई चैनल बनाया हुआ है और आपका टारगेट है कि आपका 1 लाख व्यूअर हो या 1,20,000 आप साल में करना चाहते हैं, तो 6 माह में आपके 60,000 हो जाएंगे और इस तरह 3 माह में आपके 30,000 हो जाएंगे। नाज़रीन, जो तीसरा हमारा तरीका है कि आपने किस तरह अपने आप को मोटिवेशन देनी है, किस तरह अपने आप को मोटिवेट रखना है, तो वो तीसरा तरीका है कि फाइंड योर वाई, कि आप अपनी वाई को तलाश करें, कि आपने जो काम करना चाह रहे हैं या जो गोल आपने हासिल करने हैं या जो भी आप ज़िंदगी में बनना चाहते हैं, वो क्यों बनना चाहते हैं। जब आप अपनी वाई को, अपनी क्यों को तलाश कर लेंगे, तो आपके जो सवालात हैं हाउ और व्हाट्स, तो वो खुद ब खुद ही हल हो जाएंगे कि आप कैसे बनेंगे, क्या करेंगे। तो ये तमाम मसाइल आपके वो साथ साथ ही हल हो जाएंगे। इसलिए अपनी वाई को क्लियर करें कि आपने जो भी काम करना है, जो भी आप बनना चाह रहे हैं, वो क्यों बनना चाह रहे हैं। इसके बाद आपकी मोटिवेशन का चौथा पॉइंट जो है वो है स्टे ऑर्गेनाइज, कि आप अपने आप को ऑर्गेनाइज करें, अपने आप का मुहासबा करें, अपने आप को चेक करें और जो है अपने आप को मुनज़्ज़म रखें। और अपनी डेली की आप अपनी प्रोग्रेस को नोट करें, कि जो भी आपने काम किया है उसको डेली की बुनियाद पर प्रोग्रेस कर लें। अपने घर में एक प्रोग्रेस शीट रख लें ताकि आप अपना मुहासबा करते रहें और अपनी जो है अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर करते रहें, ताकि आप अपनी मोटिवेशन के अमल को जारी रख सकें और ये आपका मोटिवेशन अमल जो है वो किसी जगह पे जाके रुके ना। तो इस अगला हमारा पॉइंट है जिस पर अमल करते हुए आप अपने आप को मोटिवेट रख सकते हैं, वो है मोटिवेशन का जो हमारा अगला पहलू है वो है स्टे इंस्पायर्ड, कि आप जिन चीज़ों से आप मुतासर हैं, ये जो चीज़ें आपको मुतासर कर सकती हैं, उनकी आप एक लिस्ट बना लें। लिस्ट बनाकर आप अपने इर्द गिर्द उनके चार्ट्स लगा लें, उनको वाज़ह तौर पर लिख लें। या जिन दोस्तों से आप मुतासर हैं या जो दोस्त आपकी ज़िंदगी पर असरअंदाज होते हैं, जिनकी बातें आपके ऊपर असर करती हैं, उन दोस्तों के साथ आप बैठें ताकि उनकी जो बातें, कही हुई बातें हैं, वो आप उन पर अमल कर सकें और हमेशा उनके साथ मेल जोल रखें। अपनी ऐसी अपने इर्द गिर्द किताबें रखें और जिनसे आप मुतासर हो सकते हैं। वो है रिवार्ड योर सेल्फ, आप अपने आप को रिवार्ड दें, अपने आप को इनाम दें, अपना मुहासबा करते रहें। आप अपने आप को शाबाश दें, अपने आप को चेक करें। चेक करने के बाद अपने दोस्तों को, अपनी फैमिलीज़ को उसके बारे में बताएं और आप बिल्कुल इसके बारे में डिसहार्ट ना हो। और ये जो रिवार्ड योर सेल्फ है, उसमें आप अपने फैमिलीज़ के साथ खाना खाएं, अपने दोस्तों के साथ खाना खाएं,
اپنے آپ کو انعام دیں، یا اس میں یہ ہو سکتا ہے کہ آپ کا جو آپ اپنے آپ کو گفٹ دیں، آپ اپنے آپ کے لیے گفٹ خریدیں اور اپنے لیے آپ کوئی بھی انعام تلاش کریں، چھوٹا موٹا آپ اپنے آپ کو انعام بھی دے سکتے ہیں اور اپنے دوستوں کے ساتھ کھانا کھا سکتے ہیں، اپنے فیملیز کے ساتھ کھانا کھا سکتے ہیں۔ تو اس طرح یہ ہے، اس طرح بھی آپ کی موٹیویشنل کا عمل جاری رہتا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا ناظرین، جتنی بھی پرائیویٹ فرمز ہوتی ہیں وہ اپنے ٹارگٹ سیٹ کرتی ہیں، ٹارگٹ سیٹ کرنے کے بعد جب وہ اپنے گولز یا اپنے اہداف کو جو ہیں وہ حاصل کر لیتی ہیں یا ان کو وہ کلک کر لیتی ہیں، تو پھر وہ ایک پارٹی کا اہتمام کرتے ہیں جس میں اپنے وہ ڈیلر صاحبان کو بلاتے ہیں، اپنے جتنے ان کے ایریا مینیجرز ہوتے ہیں، جو ان کے سیلز آفیسرز ہوتے ہیں یا جو بھی ان کی ٹیم ہوتی ہے، اس پوری ٹیم کو وہ وہاں بلاتے ہیں، ایک گرینڈ پارٹی کرتے ہیں، تو جس سے ان کی موٹیویشنل کا عمل جو ہوتا ہے وہ جاری رہتا ہے۔ موٹیویشن کے لیے جو ہمارا اگلے پہلو ہے وہ ہے اسٹے اکاؤنٹیبل۔ اپنے آپ کو ہمیشہ آپ اپنے آپ کا محاسبہ کرتے رہیں اور اکاؤنٹیبل رکھیں اپنے آپ کو، اپنا جو آپ نے ٹارگٹ دیے ہیں ان کو آپ حاصل کر پا رہے ہیں یا نہیں، ان کو اپنے ٹارگٹس جو ہوتے ہیں وہ اپنے دوستوں کو بتائیں، اپنے گھر والوں کو بتائیں، اور جب بھی وہ آپ کے دوست آپ کو ملیں تو وہ آپ کو ان ٹارگٹس کے بارے میں پوچھیں تو جو آپ نے سیٹ کیے ہیں، تو اس طرح بھی آپ اپنے ٹارگٹس کو اچیو کرنے میں آپ کے لیے آسانی ہوگی۔ تو موٹیویشنل کا یہ اگلا پہلو ہے جو جس پر عمل کرنا انتہائی ضروری ہے، بلکہ وہ جو ابھی میں آپ کو بتانے والا ہوں وہ اسٹے ہیلدی، کہ اپنے آپ کو تندرست رکھیں، توانا رکھیں، اور یہ ہماری موٹیویشنل پہلو کا بہت بڑا عنصر ہے۔ یہ اگر ہم اپنے آپ کو ہیلدی خوراک نہیں دیں گے، ہم اپنی خوراک کو ہیلدی نہیں کریں گے اور اپنے آپ کو، اپنے گھر والوں کو، اپنے دوستوں کو ٹائم نہیں دیں گے، آپ اپنے ٹائم کو ڈیوائڈ کریں، جو کام آپ نے کرنا ہے وہ اس کام پہ آپ توجہ دیں، اور اس کے علاوہ اپنے گھر والوں کو ٹائم دیں، اس کے علاوہ اپنے بچوں کو ٹائم دیں، اپنے دوستوں کو ٹائم دیں، ان کے ساتھ خوشی گزاریں، اچھی خوراک کھائیں، ورزش کریں اور خوش رہیں، چہل قدمی کریں۔ تو اگر آپ کی صحت اچھی ہوگی تو آپ کا موٹیویشنل جو پروسیس ہے وہ بھی اچھا ہوگا، اور اس سے یقیناً آپ کے جو گولز ہیں ان کو حاصل کرنے میں آسانی رہے گی۔ ہماری موٹیویشن کا اگلا پہلو ہے، اگلا پوائنٹ جو ہے وہ ہے ایمبریس سیٹ بیک، کہ اگر کسی وجہ سے آپ کو اپنے گولز جو حاصل کرنے میں ناکامی ہوتی ہے، یا آپ اپنے گولز جو حاصل نہیں کر پاتے، یا کسی وجہ سے آپ جو آپ کے ٹارگٹس ہوتے ہیں وہ نہیں ہو پاتے، یا آپ وہ وہاں سے رہ جاتے ہیں، تو کبھی بھی اپنے آپ کو برا بھلا نہ کہیں، کبھی بھی اپنے آپ کو کوسے نہ، بلکہ اپنے آپ کو دوبارہ نئے سرے سے منظم کریں، اور اپنی جو آپ کی ناکامی ہے، جو آپ کی خامی تھی، اس کو آپ چیک کریں، کیونکہ انسان اپنی جو ناکامیاں ہوتی ہیں، جو آپ کی جس سے آپ ناکام ہوتے ہیں، جو آپ کی غلطیاں ہوتی ہیں، ان غلطیوں کی اصلاح کر کے ہی آگے جاتا ہے۔ غلطیوں کو آپ اپنے قبول کریں اور ان کو آپ اپنے اوپر سوار نہ ہونے دیں، بلکہ ان غلطیوں سے آپ سبق کے طور پر ان کو لیں اور سبق کے طور پر سیکھ کر آگے بڑھیں۔ تو اس طرح آپ کے گول آپ کو آسانی سے حاصل ہو جائیں گے اور اپنے آپ ٹارگٹس جو ہیں وہ آپ کو آسانی سے مل جائیں گے۔ تو جو آخری ہمارا پوائنٹ ہے جس سے آپ اپنے آپ کو موٹیویٹ رکھ سکتے ہیں ناظرین، وہ یہ ہے کہ اسٹے فلیکسیبل۔ یہ فلیکسیبل کا جو لفظ ہے اس کا مطلب ہے لچکدار، مطلب آپ اپنے آپ میں بہت زیادہ سخت نہ ہوں، اپنے آپ کو فلیکسیبل رکھیں۔ اگر آپ کے کسی وجہ سے پرابلمز آتے ہیں تو آپ ان کے بارے میں ہارڈ لائن ٹچ نہ کریں، اپنے آپ کو فلیکسیبل رکھیں، اپنے آپ کو نرم رکھیں، اپنے آپ کو ایڈجسٹ کرنے کی آپ کے اندر صلاحیت ہونی چاہیے۔ آپ اگر کسی وجہ سے پرابلم آ گیا ہے تو آپ دوبارہ ان ٹارگٹس کو سیٹ کریں، اپنا جائزہ لیں کہ کہاں پہ میری کمی رہ گئی تھی اور اس کمی کو میں پورا کر سکوں، تو نیا ٹارگٹ آپ سیٹ کر کے اس کے مطابق دوبارہ اس پر عمل کر دیں۔ تو یہ فلیکسیبلٹی جو ہے وہ بہت ضروری ہے۔ یہ جو فلیکسیبلٹی ہے یہ آپ کو اپنے گھر والوں کے ساتھ، آپ کو دوستوں کے ساتھ، آپ کے کام کے ساتھ، تو یہ ایک بہت بڑا تعاون ہے جو آپ اپنے ساتھ بھی کریں گے، اپنے دوستوں کے ساتھ بھی کریں گے۔ کسی بھی مرحلے پر
آپ کو ہارڈ لائن پہ نہیں جانا چاہیے. اسٹے فلیکسیبل آل دا ٹائم ایف یو کنٹرول یور سیلف. اگر آپ اس پر عمل کرتے ہیں تو آپ کامیاب ہو جاتے ہیں. تو یہ تو تھے ہمارے آج کے اہم پوائنٹس جن پر عمل پیرا ہو کر آپ اپنے آپ کو زندگی میں موٹیویشنل پہلو کی طرف لے جا سکتے ہیں. ناظرین یہ تو تھے ہمارے آج کے پوائنٹس جو میں نے آپ کے سامنے رکھے. ان پوائنٹس پر عمل کر کے آپ اپنے آپ کو جذباتی طور پر، نفسیاتی طور پر اپنے آپ کو مضبوط کر سکتے ہیں اور بڑے سے بڑے ٹارگٹ اچیو کر سکتے ہیں. ناظرین اگر آپ کو میری ویڈیو پسند ہے یا اس کو آپ لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں. دیجیے اجازت.